السلام علیکم دوستوں، کیسے آپ لوگ؟ خیریت سے ٹھیک ٹھاک ہو؟ اچھا، ہم لوگوں کا ٹور ہے کوئٹہ سے سوات کے لیے. تو ابھی ہم لوگ کوئٹہ سے نکل چکے، اس وقت شام کے 5 بجے ہے. تو ابھی ہم لوگ یہاں سے نکل رہے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان، ڈیرہ اسماعیل خان سے پشاور، پشاور سے پھر سوات کے لیے. یہ جو ہمارا 4 بندوں کا گروپ ہے، بائک تیار کھڑے ہیں. ابھی ہم لوگ یہاں سے نکل رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے ہمارے ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور لائک کرنا ہے. ویڈیو شروع سے آخر تک دیکھنا ہے. اچھا، ہم لوگ ابھی یہاں پہنچ گئے ڈیرہ اسماعیل خان. یہ کوئٹہ مدینہ ہوٹل ہے. یہاں پہ ہم لوگ ریسٹ کریں گے، چائے پئیں گے، تھوڑا آرام کریں گے. اور ہمارے جو ساتھی ہے، یہ جو ہے نا، اس نے اپنا ساتھ ایرانی پستول بھی اٹھایا ہے کوئٹہ سے. تو یہاں پہ جو ہے نا ٹینک بھی فل کرے گا. کوئٹہ سے ہم لوگوں نے ٹینک فل کیا تھا سی بی 150 کا. تو یہاں پہ وہ جو ہے نا ختم ہو گیا پٹرول. ابھی تقریباً 500 کلومیٹر چل گیا. تو ابھی ہم لوگ یہاں سے ٹینک فل کریں گے، پھر انشاءاللہ آگے پشاور کی طرف روانہ ہوں گے. تو یہاں کا موسم بھی ماشاءاللہ بہت پیارا موسم ہے. سارے بادلیں آئے ہیں. تو موسم بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت موسم ہے. تو ابھی ہم لوگ نکلتے ہیں پشاور کی طرف. اچھا، ہم لوگ رات کو پہنچ گئے پشاور. تو ابھی صبح نکل رہے ہیں سوات کی طرف. تو یہاں پہ ایک ہمارا دوست ہے مولانا سعد صاحب. وہ ہمارا بہت قریبی دوست ہے. تو ابھی وہ ہمیں راستہ بتائے گا شارٹ کٹ مالاکنڈ کی طرف سے. تو یہاں پشاور سے ہم لوگ ابھی نیچے پل سے اتر گئے. تو یہاں پہ جو ہے نا 4 صدر روڈ ہے. ابھی 4 صدر روڈ آئے گا. یہاں سے جو ہے نا مولانا صاحب ہم لوگوں کو راستہ بتائے گا. پھر یہاں سے ہم لوگ ڈائریکٹ مالاکنڈ کی طرف نکلیں گے. پھر وہاں سے انشاءاللہ اپنا سفر سوات کے لیے شروع کریں گے. تو ابھی مولانا صاحب ہم لوگوں کو جو ہے نا راستہ بتائے گا کہ آپ لوگوں نے کس طرف جانا ہے، کون سی سائڈ پہ جانا ہے. تو یار یہ راستہ جو ہے نا بہت آسان راستہ ہے اور بہت نزدیک ہے مالاکنڈ کی طرف سے. ابھی مولانا صاحب ہم لوگوں کو راستہ بتائے گا، آپ لوگ دیکھ سکتے. آؤ بس صحیح ٹھیک سے مولانا صحیح صحیح ہے مولانا. صحیح شو انشاءاللہ ٹھیک ہے مولانا. صحیح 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 ٹھیک شو مولانا. لاؤڈ مولانا. ہاں، اللہ حافظ مولانا. اچھا، یہاں سے ابھی مولانا صاحب نے راستہ بتا دیا. ابھی ہم لوگ یہاں سے 4 صدر روڈ پہ جا رہے ہیں. تو یہ 4 صدر روڈ سیدھا مالاکنڈ کی طرف جائے گا اور مالاکنڈ سے آگے پھر جو ہے نا
बटखेला आएगा, बटखेले से आगे चकदरा आएगा, चकदरे से आगे फिर जो है ना स्वात का इलाका शुरू होगा। तो अभी हम लोग यहाँ चारसवी रोड से जा रहे हैं। ये रास्ता बहुत करीब है, मौलाना साहब कहते हैं कि अल्लाह यहाँ से हाफिज मरदान मौलाना। सीधी रास्ता जाते हैं वो काफ़ी दूर है। तो यहाँ से हम लोग नबी वक्त स्वात शॉर्टकट निकलेंगे मालाकंड की तरफ, तो वाहिद स्वात। मालाकंड से फिर आगे इंशाल्लाह हम लोग चकदरा और स्वात की तरफ जाएंगे। I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town. ज़बरदस्त जगह है। यहाँ का मौसम भी बहुत प्यारा मौसम है। ये देखो, ये जो है ना पानी दरियाब जा रहा है, साफ पानी है, ठंडा चश्मे का पानी है माशाल्लाह। और मौसम भी देखो आप लोग, बादल है, बहुत प्यारा मौसम है। और यहाँ का जो है ना लोग भी बहुत अच्छे लोग हैं, मेहमान नवाज लोग हैं। यहाँ पे कोई परेशानी, कोई टेंशन नहीं है। गाड़ी वहाँ पार्क कर सकते, बाइक वहाँ पार्क कर सकते जो है ना। फिर यहाँ पे जो है ना फैमिली भी आते हैं, फैमिलियाँ भी आते हैं यहाँ पे, बहुत से लोग आते हैं। तो हमारा ये जो है ना साथी है, ग्रुप पे जा रहा है अभी।
تھے ابھی آبشار دیکھتے ہیں کہ کیسا آبشار ہے. ہم لوگ بھی پہلی بار جا رہے ہیں. بڑی خرچے نہیں کرو, یہ جو ہے کالام سے بہت زیادہ خوبصورت جگہ ہے. اچھا, کالام آپ نے دیکھا ہے؟ کالام میں نے دیکھا نہیں ہے, لیکن ویڈیو میں دیکھا نہیں. پھر آپ کیسے بولتے ہو کہ کالام سے خوبصورت جگہ ہے؟ ہاں, ایک وہ نہر, اس سے زیادہ خوبصورت نہر ہے. چل خالی جنگل ہے ادھر, کچھ اور کچھ بھی نہیں ہے, اور اتنا مہنگائی ہے. مولانا صاحب یہ کیا بول رہے ہیں یار؟ یہ یہ بات بھی صحیح ہے. اچھا, اس نے کالام نہیں, لیکن ادھر کالام نہیں دیکھا ہے اس نے نا. ہاں, جب دیکھے تو پھر کہیں کہ تو جرگوں میں بولے کہ گانا. واقعی یار, پھر ہر جگہ کا اپنا مزہ ہوتا ہے نا. ہاں, ابھی کالام کا جو ماؤنٹین جھیل ہے وہ تو الگ جگہ ہے. الگ جگہ ہے نا. یہ ہاں, تو یہ جو ہے نا حاجی صاحب کہہ رہے بھائی کالام عالم کو چھوڑو, ادھر آؤ. ادھر ادھر سارا یہ کالام چڑھائی ہے. دیکھیں گے تو پھر کہیں گے کہ ادھر مدھر چھوڑو. ادھر چڑھائی زیادہ ہے, ادھر چڑھائی کم ہے. ہاں ہاں, یہ آبشار جارگو آبشار. ہاں, امیر صاحب یہ آبشار بتا دو, پھر میں لوگوں کو بتاؤں گا یوٹیوب میں کہ بھائی ہم لوگ ادھر آئے, یہ علاقے کا بندہ ہے امیر صاحب. جی جی, عرفان بھائی ہمارا ساتھ ہے بھائی. یہ بحث تقریباً 7-8 کلومیٹر کے پاس نہیں, وہ پہلے ادھر سے بتاؤ نا, سوات سے مٹھا اس طرح تفصیل مٹا سے سے بتاؤ. منگورا سے مٹا ہاں, وہ تقریباً 20 کلومیٹر راستہ ہے. پھر مٹا سے بہار تقریباً 17 کلومیٹر. پھر وہاں سے یہاں 6-7 کلومیٹر راستہ. 6-7 کلو. جی, پھر یا پیدل کتنا راستہ ہے؟ پیدل تقریباً آرام سے جاؤ نا تو آدھے گھنٹے تک. آدھے گھنٹے. آدھے گھنٹے. وہاں پہ کیا ہے؟ آبشار ایک تقریباً 268 فٹ سے اوپر. اچھا, ماشاء ہاں, پانی آ رہا ہے. بہت خوبصورت پانی ہے, بہت خوبصورت. لوگ آتے ہیں یہاں پہ؟ بہت زیادہ, بہت زیادہ. نہیں, اور پنجاب سے, سندھ سے لوگ آتے ہیں؟ پنجاب سے بہت زیادہ لوگ آتے ہیں. اچھا, یہ یونیورسٹی والے, کالجوں والے, یہ تو بہت زیادہ آتے ہیں. اچھا اچھا. اور رش بہت زیادہ ہوتے ہیں. عید کے دنوں میں تو ہمارے لیے آنا مشکل ہو جاتا ہے. اچھا, بہت زیادہ رش ہوتا ہے. چلو اچھا ہے, ہم لوگ ابھی جگہ دیکھیں گے آپ کے ابھی برکت دیکھیں گے سے. آپ لے کے. یہ بھائی جو ہے نا یہاں پہ کہوا چائے بنا رہے. پشاوری کہوا, یہ پشاوری کہوا ہے. دیکھو بالکل ریٹ نارمل. یہاں پہ جب آپ لوگ آؤ گے تو بھائی کا کیا نام ہے آپ کا؟ شیر بہادر. شیر بہادر کے جو ہے نا یہاں پہ خیمے میں کہوا بن رہا ہے. پہلے نمبر, 1 نمبر خیمہ, ایک نمبر. اور یہاں پہ جب آپ آؤ گے پیدل سفر کر, کافی تھکاوٹ لگے گا, تو آپ لوگ نے ایک کہوا پینا ہے تو انشاءاللہ فل ریلیکس ہو جاؤ گے. بالکل. شیر بہادر بھائی کے پاس آ رہا ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ. یہ لو کہوا پشاوری, کہوا پشاوری, پشاوری کہوا. یہ لو, زبردست, زبردست ہے نا, زبردست. ٹور ہے کوئٹہ سے سوات, سوات سے کالام, کالام سے کمراٹ. ہم لوگوں کا 15 دن کا ٹور ہے. پہلا جو ہم لوگوں کا ٹور کا جو پہلا اسٹاپ ہے وہ ہے سوات. سوات میں ہم لوگ گئے مٹھا. مٹھے میں ایک آبشار ہے, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, اتنا خوبصورت نظارہ ہے ماشاءاللہ. یہ آبشار جو ہے نا مٹھے سے آگے تقریباً 20 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. اور یہ نایاب آبشار ہے. آج تک ہم لوگوں نے کسی ویڈیو میں دیکھا ہے, نہ کسی ہم لوگوں نے یوٹیوب چینل میں دیکھا ہے. یہاں پہ ہم لوگوں کا ایک دوست عرفان بھائی, اس نے کہا کہ آپ آ جاؤ, نایاب آبشار ہے, آپ لوگوں کو دکھاؤں گا, آپ لوگ یہاں کا وزٹ کرو. تو ہم لوگ گئے ماشاءاللہ, دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کتنا خوبصورت, اس کا اونچائی کتنا ہے, اور پانی ماشاءاللہ ٹھنڈا پانی بہت زبردست ہے. تو یہ ماشاءاللہ آپ لوگ ادھر آئے. ابھی آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ یہ جو جتنا بڑا یوٹیوبر ہے, یہ پنجاب کے, کراچی کے, KBK کے, وہ سارے ویڈیو ہم لوگ دیکھے, مگر یہ آبشار ہم لوگوں نے نہیں دیکھا ہے. تو یہ آبشار کا موقع اللہ پاک نے مجھے دیا ہے, آپ لوگوں کو دکھا سکوں. تو آپ لوگ یہ آبشار کا جو ہے نا وزٹ کریں, اور یہاں پہ آ جائے نا. آپ لوگوں میں راستہ بھی بتاؤں گا. آپ جو ہے نا
منگاور سے جو ہے نا مٹا ہو گئے، پھر مٹھے سے تقریباً 20 کلومیٹر کا سفر ہے جاروگو، اس علاقے کا نام ہے جاروگو. جہاں علاقوں سے پتہ کرو گے پھر وہ جو ہے نا آپ کو بتائے گا جاروگو کا آبشار کدھر ہے. پھر آپ لوگ یہاں تک پہنچ سکو گے. راستہ کچا راستہ ہے مگر صحیح راستہ، اتنا دشوار راستہ نہیں ہے. تو ماشاءاللہ یہاں کا نظارہ بہت خوبصورت نظارہ ہے. یہ جو جتنے بڑے یوٹیوبر ہیں کراچی کے، پنجاب کے، جدھر کے دیے، تو یہاں پہ آ جائے. ہمارے کوئٹہ کے، بلوچستان کے جتنے لوگ آتے ہیں سیاح سیر تفریح کے لیے، تو وہ لوگ جو ہے یہاں پہ آئے، اس جگہ کا وزٹ کرے. ہمارا چینل کا نام آغا بائکر گروپ ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل کو ضرور سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کو ضرور دبائے تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت جگہ ہم لوگ جا رہے ہیں ابھی. اس کے بعد ہم لوگوں کا وزٹ ہے کالام کا، ماؤڈن جھیل کا، پھر اس کے بعد انشاءاللہ کمراٹ ہم لوگ جائیں گے. تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ پھر ویڈیو شیئر کرتا رہوں گا. لائک ضرور کیجیے. بہت